السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قرآن حدیث بن نذیر چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں آج ہم سورة العلق کی آیت نمبر 11 اور 12 سیکھیں گے پڑھنے سے پہلے گزارش ہے چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کریں بیل آئیکن کو بھی پریس کریں اور آل پر کلک کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت إن كان على الهدى أرأيت راكو پور پڑھیں گے آئی میں یالین ہو رہا ہے جلدی سے پڑھیں گے إن كان اخفاء ہو رہا ہے نون ساکن کی آواز کو ایک الف کے برابر ناک میں چھپا کے پڑھیں گے علی الہدا لام کو لام کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے ارائیت ان کان علی الہدا ارائیت ان کان علی الہدا او امر أو أمر بالتقوى أو أمر بالتقوى أو واولين ہو رہا ہے جلدی سے پڑھیں گے را کو پر پڑھیں گے با کو تا کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے بتا قاف صبر تق بتق قاف ساکن ہے تو قلقلہ ہوگا أو أمر بت تقوى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى صدق الله العظيم.